बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जैसे कि आपको मालूम है कि अदालती हफ्ता है जी, उसमें सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहाँ पीछे रह सकते हैं। और मैंने आपको ये भी बताया था, ये वो हफ्ता है जिसमें पाकिस्तान के मुस्तकबिल का, पाकिस्तान के सियासी मामलात का, पाकिस्तान के एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात का, पाकिस्तान के साथ जो हुआ है पिछले 2 सालों के अंदर, उन तमाम के बहुत हिसाब किताब होने हैं। चाहे इलेक्शन कमीशन के मामलात हों, चाहे बल्ले के निशान वाला मामलात हो, चाहे 8 फरवरी की भरपूर किस्म की धांधली हो, बहुत सी चीज़ें। आज यही हुआ जी, मखसूस नशस्तों पर नया मोड़ आया और इलेक्शन धांधली का पंडोरा बॉक्स खुल गया। वो दरख्वास्तें जो आई हुई और काजी फायज़ साहब ने आज तक सुनी नहीं है, वो भी दरख्वास्तें सुनने के लिए आवाज़ें बुलंद हुई हैं। और उनके साथी जजेस ने बताया, काजी साहब खुद लाइल रहे, वो भी आपको बताना है क्या चीज़ें। और इमरान खान साहब की दरख्वास्त पर जी, 8 फरवरी की धांधली वाली दरख्वास्त पर, जी हाँ, उस पर असखुद नोटिस का इम्कान है, क्योंकि जजेस ने खुद ही आवाज़ बुलंद कर दी है। इसके अलावा अतर मिन्नल्ला साहब ने बाकायदा बाजी पलटी, कोई शक नहीं। और कुछ जजेस भी उनके हम आवाज़ बने हुए हैं। और दूसरा, शहर इक़्तिदार की जो 3 नशिस्तें इस्लामाबाद की, ये उड़ गई हैं जी। अब समझ लें उड़ गई, क्योंकि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला कर दिया, जस्टिस जहांगीरी का ट्रिब्यूनल बहाल कर दिया, और जिस इज़्ज़त के साथ बहाल किया ना, तो सर वो तो वैसे ही फॉरेंसिक के ऊपर है। फॉरेंसिक हो जाएगा, फ़ौरन फॉरेंसिक हो जाएगी। यानी गैर मुल्की किसी इदारे से मदद ली जाए फॉरेंसिक के लिए कि चलो पाकिस्तान में तो ये हो जाएगा, फिर बचना क्या है। तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है, आपके सामने रखता हूँ ना। सुप्रीम कोर्ट में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मखसूस नशस्तें, जिसको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कह लें, दरख्वास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसकी समाअत चल रही। उस समाअत में बड़े अहम मोड़ आए, अहम दलाइल दिए गए, अहम रिमार्क्स, अहम बातें, कोई शक नहीं। मैं कुछ आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो तफसील बड़ी ज़बरदस्त चल रही थी, ब्रेक आई हुई थी, तो मैंने कहा मैं आपके सामने वो बातें कर लूँ। समाअत में जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने, ज़ाहिर बात है केस को खोलना भी है ना पूरा, उन्होंने कहा कि मैं जो सियासी जमात इंतखाबात लड़ने की ज़हमत भी गवारा न करें, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इंतखाबात नहीं लड़ते लेकिन रजिस्टर्ड सियासी जमात है ना, ज़हमत भी गवारा न करें, तो इसे मखसूस नशस्तें कैसे मिल सकती हैं, एक सवाल उन्होंने रेज़ कर दिया। तो जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब ने कहा कि सियासी जमात में शमूलियत के बाद, यानी ये जो आज़ाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे अरकान, इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत कर ली थी। उन्होंने कहा सियासी जमात में शमूलियत के बाद इन नशिस्तों को ज्वाइन करना कहेंगे, यानी आज़ाद हैसियत में इन लोगों ने ज्वाइन किया इस पार्टी को, या जीत कर आना कहेंगे, ये एक सवाल उन्होंने रेज़ किया। जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब ने कहा कि एक रजिस्टर्ड सियासी जमात यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एक ही इंतखाबात पर, यानी एक ही इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ना शर्त नहीं है। यानी मैंने कहा बहुत बारीक पॉइंट है, यानी कि अगर मुख्तलिफ इंतखाबी निशान पर कोई इलेक्शन लड़ रहे हैं तो रहेंगे वो उसी सियासी जमात के। अतर मिन्नल्ला साहब की बहुत बारीक पॉइंट था। इसके अलावा जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने यह इस्तफसार किया कि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, और मैंने कहा यहाँ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पस भी सकती है ना, उन्होंने कहा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो आइन है उसके मुताबिक ख़वातीन और गैर मुस्लिम्स को मेंबर नहीं बनाया जा सकता। क्या ये बात दुरुस्त है? वकील से जब सवाल किया था तो वकील साहब ने कहा नहीं सर, ये बात दुरुस्त नहीं है, ख़वातीन की हद तक बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, हाँ गैर मुस्लिम की हद तक इसकी पाबंदी ज़रूर है। तो मुझे लगता है यही पॉइंट है जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के ख़िलाफ़ जाएगा, क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फायज़ साहब फ़ौरन आए, उन्होंने कहा पाकिस्तान का झंडा आपने नहीं देखा, पाकिस्तान के झंडे में अक़लियतों का हक़ शामिल है और कायद-ए-आज़म का फरमान भी है। तो यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो आइन है वो आइन पाकिस्तान की ख़िलाफ़ वर्जी है। क्वेश्चन मार्क है, हम क्या ख़िलाफ़ वर्जी नहीं है? तो जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि जो सियासी जमात इलेक्शन नहीं लड़ रही उसको मखसूस नशस्तें किधर जाएंगी, या उसकी मखसूस नशस्तें किधर जाएंगी जो इलेक्शन ही नहीं लड़ रही, ये सवाल किया। हाँ, ऐसे में जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने काउंटर किया जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को। उन्होंने कहा जो जमात सियासी नहीं, इलेक्शन नहीं लड़ी, तो किधर जाएंगी, इससे मुराद क्या है? मेरा ख्याल है, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों को मखसूस नशस्तें मिल सकती हैं। जी हाँ, ये तगड़ी आवाज़ बुलंद हुई है। और जब उन्होंने अपना ख्याल रखा कि पीटीआई को मिलनी चाहिए तमाम मखसूस नशस्तें, तो दर अदालती को तस्फिया कराएगी। और यानी इतना ज़रूर अहम पॉइंट मिला कि 2 अहम तरीन जज एक पेज के ऊपर हैं, चाहे जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब हो और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। यही नहीं, इस दौरान समाअत में एक और बड़ा अहम मोड़ आया, बल्कि 2 और मोड़ आए। वो जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब ने वकील जो सलमान अकरम राजा साहब है ना, उनसे बात की और इनडायरेक्ट पूरी सुप्रीम कोर्ट को सुना है, अपने तमाम फाजिल जो जजेस हैं
ان کو بھی انہوں نے بات سنائی. انہوں نے کہا سلمان اکرم راجہ صاحب آپ اس عدالت کے سامنے موجود ہیں جو بنیادی حقوق کی محافظ ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا جی بالکل ایسے ہی ہے. انہوں نے کہا اس عدالت کے سامنے اپنی عدالت کے سامنے 8 فروری کے الیکشن سے متعلق کیسز زیر التماع ہیں. ہر غیر متعلقہ کیس اس عدالت نے از خود نوٹس لیا ہے. سر یہ بڑی بات ہے. عطر من اللہ صاحب اپنی ججز فرٹرنٹی کے بیچ میں یہ کہہ رہے ہیں لیکن اس عدالت نے ہر غیر متعلقہ کیس پر از خود نوٹس لیا ہے. یہ تو پرفیکٹ کیس تھا, پاکستان کے مستقبل کا کیس تھا. اس پر تحقیقات کیوں نہیں کی گئی؟ اس پر از خود نوٹس کیوں نہیں گیا؟ تو اس پر تحقیقات ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کو نہیں سنا گیا. عطر من اللہ صاحب نے کہا اس پر پی ٹی آئی کو نہیں سنا گیا. یعنی عمران خان صاحب کی 8 فروری کے الیکشن پر جو درخواست تھی نا اس کو ٹیک اپ کرے سپریم کورٹ, درخواست انہوں نے دی ہوئی تھی, تو یہ سننی چاہیے عطر من اللہ صاحب. اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس بات پہ کہا, انہوں نے کہا میں وسیع تر تناظر میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اس بات سے متفق ہوں. میرے رائے میں پاکستان تحریک انصاف کو ہمارے سامنے آنا چاہیے تھا اور کہنا چاہیے تھا کہ یہ ہماری نشستیں ہیں, یہ ہم چیزیں سر. یعنی تیسرا جج بھی اس سلسلے میں متفق ہے. اور جسٹس منیب جسٹس منصور علی شاہ دوسرے سینئر ترین جج اور جسٹس منیب صاحب تیسرے سینئر ترین جج, یعنی انہوں نے سیکوینس میں چیف جسٹس بننا ہے اگر قاضی فائز صاحب ایکسٹینشن نہیں لیتے تو یہ بات ہے. اور اس کیس کی سماعت میں قاضی فائز صاحب تھوڑے بے خبر سے نظر آئے اور جس کو بڑا ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. جو کورٹ رپورٹر اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور تھوڑی گڑبڑ نظر آئی ہے باقاعدہ ان میں. تو قاضی صاحب کو یہ بھی نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف نے انتخابی نشان لیا تھا نا قاضی صاحب نے, تو انتخابی نشان لینے والی جو درخواست ہے وہ عدالت کے اندر زیر سماعت ہے. درخواست دی ہوئی ہے کہ جناب اس کیس پہ نا ذرا نظر ثانی درخواست کر دیں. پاکستان تحریک انصاف کی یہ درخواست ہے, تو اس درخواست کو عدالت نے ٹیک اپ کیا ہوا نہیں. تو فیصل صدیقی جو وکیل ہیں عمران خان صاحب کے, انہوں نے کہا میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتا, ہماری درخواست آئی ہوئی ہے. پچھلی اجتماعات میں بھی انہوں نے بولا. تو وہاں موجود بیرسٹر حامد خان صاحب نے بھی کہا بالکل ہماری درخواست آئی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں. تو قاضی صاحب حیران ہے کہ مجھے معلوم ہی نہیں کہ آپ لوگوں نے کوئی نظر ثانی درخواست دی ہے. یہ بڑی بات ہے. قاضی صاحب کو خود معلوم نہیں ہے یا قاضی صاحب کو پتہ نہیں چلنے دیا گیا. یہ حیران کن بات ہے کیونکہ اس دوران قاضی صاحب نے برٹش ہائی کمیشن کو جوابی خط بھی لکھا تھا جب انہوں نے الیکشن دھاندلی سے متعلق اور انتخابی نشان سے متعلق انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے یہ فیصلے کیے ہیں. تو جس پر جسٹس قاضی فائز صاحب نے رجسٹرار کے ذریعے خط لکھ کے جواب دیتا ہے کہ یہ یوں نہیں یوں ہے, آپ اپنے تھوڑے غریبان میں جا کے اور یہ وہ. یعنی قاضی فائز صاحب مطلب تھا کہ وہ اپنے وہ جب کیس زیر سماعت ہے تو اپنا کنسنٹ کیسے دے سکتے ہیں وہ برٹش ہائی کمشنر کو. تو خیر وہ تو پورے پاکستان کا کنسنٹ تھا. لیکن بہرحال گزشتہ سماعت میں حالانکہ قاضی فائز صاحب نے یقین دہانی کرائی تھی اور آج وہ اور اس کیس میں وہ اپنا مائنڈ ویسے بھی دے چکے ہیں. تو یہ چیزیں بڑی باریک طریقے سے عدالت کے اندر ڈسکس ہوئی ہیں. دوسری طرف حکومت کو 2 بڑے سرپرائز بھی آج ملے ہیں. سرپرائز تو یہ سماعت کے دوران کافی مل ہی رہے ہیں. وہ پہلا سرپرائز یہ ہے, نون لیگ کے جو ایم این اے تھے نا انجم عقیل صاحب, جنہوں نے درخواست جمع کرائی تھی الیکشن کمیشن کے اوپر, اور جس کے اوپر الیکشن کمیشن نے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کا جو ٹریبیونل ہے اس کو معطل کر دیا تھا, سسپینڈ کر دیا تھا, جس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسٹے دیا تھا کہ ہم اس کو سننا چاہتے ہیں. اور پھر انہوں نے باقاعدہ طور پر انجم عقیل جو ایم این اے مبینہ ایم این اے اسلام آباد کی 3 نشستوں میں سے ایک ہیں, اور ان کو کہا تھا کہ ذاتی حیثیت میں پیش ہوں جی, اور طلب کیا تھا اور انہیں توہین عدالت کا نوٹس جاری کرنا تھا. ان کو توہین عدالت کا نوٹس آج کر دیا گیا. اور بڑا مزیدار چیز ہوا, بیان حلفی سے متعلق پوچھا کہ آپ نے لکھا ہے؟ انہوں نے کہا جی میں نے لکھوایا. انہوں نے کہا نیپوٹزم کا کیا مطلب, آپ کو انگلش آتی ہے؟ انہوں نے کہا آتی ہے. نیپوٹزم کا کیا مطلب ہے؟ کہتے سر یہ تھوڑا عدالتی بنے گا. نہیں, نیپوٹزم کا مطلب ہوتا ہے اقربا پروری. مجھے بتائیں طارق محمود جہانگیری نے کون سی اقربا پروری کی ہے؟ تو انجم عقیل صاحب دائیں بائیں شاہ جی. انہوں نے کہا جو آپ نے کہا تھا انہوں نے اس کے اوپر عمل نہیں. انہوں نے کہا میں نے کون سی ہدایت کی تھی انہیں, کون سی میں نے ہدایت کی تھی؟ انہوں نے کہا آپ نے اتنا بڑا جملہ بول دیا. انہوں نے کہا چلے بتائیں کنسنٹ بتائیں. وکیل بیچ میں آنا کہ چپ کریں, میں نے انجم وکیل سے خود پوچھنا. آج بہت عزت افزائی ہوئی ہے, بہت ہی زیادہ عزت افزائی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا آپ کو قانونی معاملہ, آپ اسمبلی میں آپ لیجسلیٹر میں آپ یہ کہیں گے مجھے لیجسلیشن نہیں کرنی آتی, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ 2 جملے آپ کو پتہ نہیں ہیں, 2 لفظوں کا مطلب پتہ نہیں ہے. تو انجم وکیل صاحب نے کہا میرے سارے جج ہمارے لیے قابل احترام. میں کہا نہیں, اب آپ نے یہ بات نہیں کرنی. آپ نے لفظ کیا ہے باعث کا استعمال. باعث کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا یہ بھی انجم وکیل صاحب بہت ہی یار توبہ یا اللہ, توبہ یا اللہ. انہوں نے کہا جی سوری سر, یہ بھی عدالتی لفظ ہے. کوئی عدالتی لفظ نہیں, اس کا مطلب ہے تعصب. انہوں نے کہا مجھے بتائیں جج نے کہاں تعصب دکھایا؟
تو بھلا وہ سوریاں کرتے رہے گا؟ نہیں، کیسے سوری آپ کی وجہ سے الیکشن کمیشن نے اتنا بڑا نوٹس لیا ہے، آپ کے کہنے پہ یہ ساری کارروائی کی ہے، آپ یہاں سوری کر رہے ہیں؟ تو نہیں، اب ان کو باقاعدہ طور پر انجم وکیل صاحب کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف الٹی گنتی شروع، دوسرا سرپرائز وہ ہے اسلام آباد کے امیدواروں کے لیے، جسٹس جہانگیر صاحب کا ٹریبیونل بحال کر دیا گیا جی اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے۔ جو الیکشن کمیشن کا جو حکم تھا کہ ہم ریٹائرڈ ججز لا رہے ہیں، نہیں، بحال کر دیے گئے۔ اب یوں چٹکیوں میں فیصلے ہونے ہیں، بس صرف یہ 3 فیصلے ہو جائیں تو لگ پتہ جانا ہے۔ ہاں، باقی بڑے کیسز ٹریبیونلز نے ٹیک اپ کر لیے ہیں، بہت مزہ آنے والا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔